क्या आपने कभी गौर किया है कि हर लम्हा, हर जर्रा, हर सांस किसी नामालूम और अजीम तरतीब के तहत चल रहा है। जमीन की गर्दिश, हवा की सरसराहट, पानी की रवानी, सब इसी हिकमत के मुताबिक ताबां हैं। लेकिन फिर भी इंसान अक्सर इससे अलग महसूस करता है, जैसे एक राज हमेशा उसकी नजर में छुपा हो। आज हम एक ऐसे सफर पर जा रहे हैं जो आपके शऊर को हिला देगा और आपको दिखाएगा कि हर शय में छुपी हिकमत और ताकत विलायते मौला अली अलैहिस्सलाम किस तरह हर जर्रे, हर हरकत और हर लम्हे को ताबां बनाती है। अगर आप इस वीडियो के आखिर तक हमारे साथ रहें तो आपको पता चलेगा कि इंसान और कायनात के दरमियान असल रुकावट कहाँ है और ये राज कैसे आपकी जिंदगी और शऊर को बदल सकता है। ये वीडियो सिर्फ मालूमात नहीं बल्कि एक तजुर्बा है, एक ऐसा लम्हा जिसमें आप अपनी मौजूदगी, अपनी हकीकत और कायनात की पोशीदा नज्म को महसूस करेंगे। तैयार हैं तो आए इस ताबां सफर का आगाज करते हैं। जब हम कायनात के हर लम्हे और हर जर्रे की तरफ देखते हैं तो एक ऐसी तरतीब सामने आती है जो इंसानी अक्ल से ऊपर है। विलायते मौला अली अलैहिस्सलाम वो बुनियादी असूल है जिसने हर शय को ताबां बनाया, हर हरकत को नज्म दी और हर जर्रे को अपनी जगह पर कायम रखा। ये कोई महज नजरिया नहीं बल्कि एक हकीकत है जो हर सांस, हर धड़कन, हर लम्हे में छुपी हुई है। जमीन की गर्दिश, आसमानों में सितारों की तरतीब, हवा की सरसराहट और पानी की रवानी, ये सब इसी एक असूल के मज़ाहिर हैं। इंसान अक्सर ये नहीं समझ पाता कि उसके ख्यालात, जज्बात और आमाल भी इसी हिकमत के तहत चल रहे हैं। हर लम्हा, चाहे वो छोटा हो या बड़ा, विलायते मौला अली अलैहिस्सलाम के तहत एक निज़ाम की मानिंद हरकत करता है और ये निज़ाम नामालूम मगर मुकम्मल है। जब आप अपनी रोजमर्रा जिंदगी पर गौर करते हैं, सुबह की पहली रोशनी, हाथ की हरकत, दिल की धड़कन, आप देखेंगे कि ये सब एक कायनाती हम आहंगी की अक्कासी हैं। विलायते मौला अली अलैहिस्सलाम हर शय में छुपी हुई हिकमत और ताकत है जो ना नजर आती है ना सुनाई देती है, मगर हर अमल और हर लम्हा इसकी मौजूदगी का सबूत देता है। ये शऊर इंसान को अपने महदूद इदराक की हदूद से बाहर निकालकर कायनात के बड़े राज से जोड़ता है। जब हम ये समझते हैं कि हर लम्हा, हर जर्रे की ताबानी विलायते मौला अली अलैहिस्सलाम के ज़ेरे असर है तो हमारी सोच, एहसास और अमल भी बदलना शुरू होते हैं। हम देखना शुरू करते हैं कि ये दुनिया इत्तफाक या बेनज़मी का मजमुआ नहीं बल्कि एक नामालूम और मुकम्मल हिकमत के तहत चल रही है। ये समझना जरूरी है कि विलायते मौला अली अलैहिस्सलाम सिर्फ किसी मजहबी या तारीखी तसव्वुर में महदूद नहीं है। ये वो कुव्वत है जो हर जर्रे, हर शय, हर लम्हे की असल हकीकत में मौजूद है। इसकी मौजूदगी न सिर्फ कायनात के निज़ाम को बरकरार रखती है बल्कि इंसान के शऊर को भी हिलाकर एक नई बसीरत देती है। जब हम इस असूल को महसूस करते हैं तो हर लम्हा हमें ये बताता है कि हमारा वजूद भी इसी ताबानी का हिस्सा है और हमारा शऊर इससे जुड़ा हुआ है। हर सांस, हर हरकत, हर ख्याल सब इसी एक बड़ी हिकमत का इजहार है और विलायते मौला अली अलैहिस्सलाम के बगैर ये निज़ाम मुमकिन नहीं। याद रखें कि कायनात में कोई शय इत्तफाकन नहीं, हर चीज एक बड़े और नामालूम निज़ाम के मुताबिक चल रही है और इंसान को अपने महदूद इदराक की हदूद से निकलकर इस निज़ाम की पहचान करनी होगी। यही विलायते मौला अली अलैहिस्सलाम का सबसे बुनियादी और पहला सबक है। हर शय ताबां है और इंसान के लिए सबसे बड़ी दावत यह है कि वो अपनी शऊरी मौजूदगी के जरिए इस ताबानी का हिस्सा बने। कायनात की हर शय, चाहे वो सबसे छोटा जर्रा हो या सबसे बड़ा सितारा, एक नामालूम हिकमत के तहत जुड़ी हुई है। ये ताल्लुक इंसानी शऊर की समझ से ऊपर है, मगर अगर हम गौर से देखें तो हर हरकत, हर अमल, हर लम्हा एक हम आहंगी का हिस्सा है। इंसानी जिस्म की पेचीदा तरतीब, खुलियात की बारीक हरकत और हमारे ख्यालात की रवानी, ये सब इसी एक निज़ाम की झलक है जो हर शय को बरकरार रखता है। हम अक्सर ये सोचते हैं कि इंसान कायनात से अलग है,
لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہر انسانی عمل کائنات کے بڑے ساز و سامان کی طرح منظم ہے۔ جیسے زمین کی گردش ستاروں کی ترتیب کے بغیر ممکن نہیں، ویسے ہی انسانی شعور اور حرکت بھی اس کائناتی نظام کے تحت اپنے مقام پر قائم ہے۔ یہ شعور انسان کو یہ سمجھنے پر مجبور کرتا ہے کہ ہر شے اتفاقاً نہیں چل رہی، بلکہ ایک مکمل اور نامعلوم حکمت کے مطابق جڑی ہوئی ہے۔ یہ نظریہ ہمیں یہ بھی سکھاتا ہے کہ ولایت مولا علی علیہ السلام ہر ذرے میں روشن ہے۔ ہر حرکت چاہے وہ چھوٹی ہو یا بڑی اسی طاقت کی موجودگی کا مظاہرہ کرتی ہے۔ پانی کے بہاؤ میں، ہوا کے رخ میں، روشنی کی حرکت میں اور انسانی دل کی دھڑکن میں ہم اس تابانی کو محسوس کر سکتے ہیں اگر ہم اپنی نگاہیں وسیع کریں اور دل کی گہرائیوں میں غور کریں۔ انسان کے شعور کی محدودیت کی وجہ سے وہ اکثر یہ تابانی محسوس نہیں کرتا، لیکن ہر لمحہ، ہر حرکت اور ہر عمل ولایت مولا علی علیہ السلام کے ہی زیر اثر ہے۔ ہم جو کچھ محسوس کرتے ہیں وہ محض ایک چھوٹی سی جھلک ہے، اصل حکمت بہت بڑی اور غیر مرئی ہے۔ یہ شعور انسان کو اپنی محدود دنیا سے باہر نکال کر کائنات کے بڑے راز سے جوڑتا ہے۔ جب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہر شے ایک نامعلوم اور مکمل نظام کے تحت چل رہی ہے، تو ہمارے اعمال اور ہمارے خیالات بھی اس ہم آہنگی کے مطابق چلنے لگتے ہیں۔ یہ شعور انسان کو اپنی زندگی میں احتیاط، غور و فکر اور شکر گزاری کی راہ پر لے جاتا ہے۔ یہ سب ہمیں یہ باور کراتا ہے کہ ولایت مولا علی علیہ السلام کا اصول نہ صرف کائنات کے بڑے مظاہر میں چھپا ہے، بلکہ انسان کے ہر عمل، ہر احساس اور ہر سوچ میں بھی موجود ہے۔ اس طاقت کی پہچان ہمیں اپنی زندگی میں تبدیلی، بصیرت اور گہرائی کی طرف لے جاتی ہے اور ہمیں یہ شعور دلاتی ہے کہ ہر لمحہ، ہر شے اور ہر انسان اس تابانی کا حصہ ہے۔ جب ہم اپنے ارد گرد کی دنیا میں نظر ڈالتے ہیں تو ہمیں چھوٹے سے چھوٹے ذرے اور سب سے بڑے ستارے ایک حیرت انگیز ہم آہنگی کے تحت حرکت کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ انسانی جسم میں ہر خلیہ، ہر نس، ہر پٹھا ایک مخصوص ترتیب اور نظام کے مطابق کام کرتا ہے، بالکل اسی طرح جیسے آسمانوں میں ستارے اور سیارے اپنی مقررہ گردش میں ہیں۔ یہ کائناتی نظم اور انسانی وجود کے درمیان ایک گہرا تعلق ہے جو بظاہر نظر نہیں آتا مگر ہر لمحہ محسوس کیا جا سکتا ہے۔ انسان کے اندر چھپی قوتیں، اس کی سوچ، اس کے جذبات، اس کی خواہشات اور اس کے اعمال اسی کائناتی حکمت کے مطابق اپنا عمل انجام دیتے ہیں۔ یہ ایک نامعلوم تار ہے جو ہر شے کو جوڑتی ہے، ہر لمحے کو معنی دیتی ہے اور ہر حرکت کو ایک مقصد کے ساتھ جوڑتی ہے۔ ہر سانس، ہر دھڑکن، ہر خیال، یہ سب ولایت مولا علی علیہ السلام کے زیر اثر ہیں اور اس کی تابانی کی جھلک پیش کرتے ہیں۔ ہم اکثر یہ سوچتے ہیں کہ ہماری زندگی اور کائنات الگ الگ ہیں، مگر حقیقت یہ ہے کہ ہر انسانی عمل اور ہر لمحہ کائنات کے بڑے نظام کے عکس ہیں۔ جیسے پانی کی روانی، ہوا کا بہاؤ اور روشنی کی حرکت ایک متوازن ترتیب میں ہے، ویسے ہی انسان کے خیالات، جذبات اور اعمال بھی اسی ہم آہنگی کی عکاسی کرتے ہیں۔ یہ شعور ہمیں یہ سمجھنے میں مدد دیتا ہے کہ چھوٹی چیزیں بھی کائنات کے بڑے مقصد میں اہم ہیں۔ ہر ذرے کی حرکت، ہر لمحے کی تابانی اور ہر عمل کی تاثیر ایک نامعلوم اور کامل حکمت کے مطابق ہے۔ اس نظام کی پہچان انسان کو اپنی زندگی میں غور و فکر، شکر گزاری اور محتاط فیصلے کرنے کی ترغیب دیتی ہے۔ جب ہم روزمرہ زندگی میں ولایت مولا علی علیہ السلام کے اثرات کو دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ احساس ہوتا ہے کہ ہر شے میں ایک چھپی ہوئی حکمت اور طاقت موجود ہے۔ ہمارے خیالات اور اعمال صرف اتفاق نہیں ہیں، یہ سب اسی بڑی اور نامعلوم تابانی کا حصہ ہیں جو کائنات کے ہر ذرے کو جلا بخشتی ہے۔ انسان کا شعور جب اس تابانی کو پہچانتا ہے تو وہ اپنے اندر ایک نئی بصیرت اور یکجہتی محسوس کرتا ہے اور ہر لمحہ، ہر حرکت اور ہر شے میں اسی حکمت کی جھلک دیکھتا ہے۔ یہ نقطہ ہمیں یہ بھی سمجھاتا ہے کہ ہر چھوٹی چیز چاہے وہ کتنی ہی معمولی لگے، کائنات کے بڑے نظام کے لیے اہم ہے۔ ہر سانس، ہر قدم، ہر خیال
اور ہر عمل ولایت مولا علی علیہ السلام کے نظام کی عکاسی کرتے ہیں۔ یہ شعور انسان کے دل اور دماغ کو تبدیل کرتا ہے، اسے زندگی کے ہر لمحے میں محتاط، شکر گزار اور بیدار رہنے کی دعوت دیتا ہے۔ یہ شعور انسان کو یہ سمجھاتا ہے کہ وہ کائنات کے نظام سے الگ نہیں ہے، بلکہ ایک جڑے ہوئے اور منظم نظام کا فعال حصہ ہے۔ تو دوستو، اس سفر کے اختتام پر میں یہی کہوں گا، ہر لمحہ، ہر عمل اور ہر شے ولایت مولا علی علیہ السلام کے نظام کے تحت ہے، اور ہر انسان کو اس تابانی کا حصہ بننے کی دعوت دی گئی ہے۔ ملتے ہیں اگلی رازوں بھری ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔